جو میرے بھتیجے ہیں رشتے میں, میں ان سے گزارش کرتا ہوں, اب ان کا کام یہاں ہے وہاں نہیں ہے, وہاں سے اٹھ کر کے مائک کے, یعنی یہ مائک ہی کہا جائے گا, وہ آ کر کے اپنے کلام کو پیش کریں تاکہ یہ سامعین جو ہے محسوس ہو سکے. اپنے پرش کے بہت لوگ بہانے آئے, اپنے پرش کے بہت لوگ بہانے آئے, پوچھ گئے ہمیں تو چراغوں کے زمانے مجھے اپنے نہ دینا کچھ نہیں دنیا کے گلشن سے, مجھے اپنے نہ دینا کچھ, مجھے اپنے نہ دینا کچھ نہیں دنیا کے گلشن سے, عجب پہ خوش تکرار مت کرنا, کسی نہ پا میں سے
بچپن کی ارے حسین لکھو تو بچے حسین